पिछली कई एआई के मुतालिक बनाई गई वीडियोस के बाद बहुत सारे पेरेंट्स ने जो मुझे एक कॉमन सवाल भेजा, वो सवाल ये था कि हम अपने बच्चों को फिर क्या सिखाएं। एआई तो सारी जॉब्स लेके जा रही है। तो उनके लिए मेरा जवाब है, जी हाँ, इसका जवाब ये है कि आप अपने बच्चों की तरबियत उन चीज़ों पे करें जिनकी वजह से वो मुस्तकबिल में आने वाले कल में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ मिलकर काम कर सकें। हमने देखा बहुत अरसे पहले बहुत सारी चीज़ें रिवायती तौर पे चलती आ रही थी, लेकिन टेक्नोलॉजी ने उनको रिप्लेस कर दिया और वो लोग जिनके बिहेवियर्स या जिनकी लाइफ स्किल्स बदली नहीं, वो पीछे रह गए और उनको उनकी इम्पोर्टेंस इस सिस्टम से ख़त्म हो गई। मिसाल के तौर पर मैं आपको एक मिसाल दूंगा। आज से कुछ अरसा कबल शुरू में जब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम आया तो जिन ख़वातीन को पैसे लेने होते थे वो पोस्ट ऑफिस या डाक खाने जाके लाइनों में घंटों घंटों लगती थी, ख्वार होती थी। फिर थोड़ी सी तरक्की हुई तो उन्होंने वो जो है सिस्टम बैंक्स को ट्रांसफ़र कर दिया। फिर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का अपना स्टाफ आ गया। उसके बाद चलते चलते जब बहुत सारी जगहों से शिकायतें आने लगी तो लोगों ने या सरकार ने एटीएम कार्ड निकाल दिया कि अब आप जाओगे और आपको जो है जहाँ से भी आपको पैसे निकालने हैं आप किसी भी बैंक से जाके पैसे निकाल सकते हो। तो हमारे पास लिटरेसी रेट का मसला था, तो लोगों ने जो है वो फिर भी एटीएम निकाल कार्ड लेके भी किसी और के पास जाते, वो कभी 200 देता, कोई 500 लेता। इस तरह की शिकायतें मुख्तलिफ अखबारों में पूरे पाकिस्तान से पढ़ने को मिलती और वो काम उस तरह होता गया। लेकिन वो जो एक डाक खाने में बैठे एक बंदे की जो बादशाहट थी कि मैं कहता हूँ ये होगा, वो ख़त्म हो गया और मशीनों ने टेक कवर कर लिया। एक छोटी सी मिसाल है, आप उससे अंदाज़ा लगा लें कि आपके बच्चों का जब वो मार्केट में आएंगे तो उनका फ्यूचर किस तरीके का होगा। तो उसके लिए ज़रूरी है कि ये की चीज़ें जो हम सिखाएं, जो अभी जॉब्स हैं, नॉर्मल जॉब्स हैं, मुझे नहीं लगता एटलीस्ट आइंदा आने वाले कुछ सालों में ये एग्जिस्ट करेंगी। हमारा वैसे ही मुल्क जो है वो माशी बदहाली का शिकार है। तो जहाँ जहाँ टेक्नोलॉजी 10 लोगों का अगर वो काम कर सकेगी वो उससे काम लेंगे। यही आईएमएफ भी वो करेगा, बाकी इदारे भी वही उससे कहेंगे कि हम आपको पैसे देते हैं तो आप बजाय इसके कि लोगों को इसलिए नौकरियां दें कि उनको पैसे चाहें, बल्कि आप प्रोडक्टिविटी पे कोशिश करें, ज़ोर लगाएं। तो आपके बच्चों के लिए मैं सिर्फ उनके अभी फ़िलहाल नाम या बेसिक इन्फॉर्मेशन देता हूँ, फिर उस पर हम वक्तन फ़वक्तन बात करते रहेंगे कि क्या वो स्किल्स हैं जो अगर आप नौजवान हैं तो आप सीखनी चाहिए, अगर आप पेरेंट्स हैं तो अपने बच्चों को सिखानी चाहिए। तो ये की 5 से 6 स्किल्स हैं जिन्हें मैं सॉफ्ट स्किल्स की कैटेगरी में ही लेके आता हूँ। तो वो सिखाना ज़रूरी है। अपने बच्चों को क्रिएटिव बनाएं, उनको तख्लीकारी में शौक़ लगाएं। रिपीटेटिव टास्क करना, रिपीटिशन करना, रट्टे लगाना वो मुस्तकबिल नहीं है। लोग जो रिपीटेटिव, चाहे वो तकारीरी मुकाबले होते थे, चाहे वो रिपीटेटिव, मेरे बच्चे को सारे पाड़े याद हैं, मेरे बच्चे को ये सब याद है। याद करना अच्छी बात है अगर वो उसको यूटिलाइज कर सकता है, बट रिपीटेटिव करना, उसको एक ही रट्टा लगाया हुआ है सारी ज़िंदगी वही रखना, उसका मतलब नहीं समझना, उस पर सवाल नहीं करना, ये उसको नुकसानदा होगा। तो उसको क्रिएटिव बनाए, उसको अपने आप को बताने के लिए, चाहे वो आर्ट के ज़रिए करता है, ड्राइंग के ज़रिए करता है, लिख के करता है, बोल के करता है, बता के करता है, उस बच्चे को उसमें मदद करें कि वो अपनी क्रिएटिविटी को, अपनी तख्लीक को दिखा के लाए। एआई जितना भी करेगी उसकी लिमिटेड ट्रेनिंग उसमें रहते हुए वो क्रिएटिविटी को लेके आएगी। इंसान का जो जहन है वो तख्लीकी तौर पे वो बनाया इस तरह गया है कि उसके अंदर तख्लीकात होती हैं। तो अपने बच्चे को इनोवेशन या क्रिएटिविटी पे उसकी हेल्प करें। दूसरी सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है, जो मैं बहुत इम्पोर्टेंट समझता हूँ अपने लिए, वो है क्रिटिकल थिंकिंग। कि अपने बच्चे को सवाल करना सिखाएं कि वो एक चीज़ को जब देखता है तो उसको देख के उसको परखे, उस पर एकदम से यकीन ना करे कि किसी ए बंदे ने बोल दिया तो वो बात मान ली, किसी बी बंदे ने बोल दिया तो वो बात मान ली। बच्चे के अंदर क्रिटिकल थिंकिंग का एलिमेंट जो है वो पैदा करें। इसका मतलब ये नहीं है कि उसको इनकारी बना दें, बदतमीज़ बना दें, बल्कि उसको सवाल करना कि वो जो ये कर रहा है वो क्यों कर रहा है, इसका क्या फ़ायदा होगा। जब वो इस तरह चीज़ों को रैशनलाइज करके सोचेगा तो वो बेहतर फैसले ले सकेगा। नंबर 3, इमोशनल इंटेलिजेंस। कि अपने बच्चे को, या आप नौजवान हैं तो अपनी इमोशनल इंटेलिजेंस पे काम करें कि मैं ये फ़ैसला ले रहा हूँ, आया इसके पीछे सपोर्ट करने के लिए मेरे पास कोई आर्ग्यूमेंट्स हैं, कोई लॉजिक्स हैं, या बस मैं जज्बात में आके ये कर रहा हूँ। या आप अपने बच्चे को जज्बात में आके कह रहे हैं तुम ये करो चूँकि मैं करना चाहता था। मे भी आइंदा आने वाले 10 सालों में, 15-20 सालों में उस चीज़ का कोई मुस्तकबिल नहीं हो। जब बच्चा आपका वो पढ़ के निकलेगा, जब वो उस चीज़ में रेडी होगा तो वो कहीं फंस जाएगा, स्टक हो जाएगा वो, क्योंकि आप अभी अपना इमोशनल इंटेलिजेंस यूज़ नहीं कर रहे, आप बस जज्बाती होकर एक चीज़ करने का कह रहे हैं, कर रहे हैं।
تو اس سے اوائڈ کریں اور بچے کی بھی ایسی تربیت کریں کہ وہ اپنی ایموشنل انٹیلیجنس پہ کام کریں. اس کو کیسے امپروو کیا جا سکتا ہے, کیسے ہم اس کو بہتر کر سکتے ہیں, اس پہ آگے چل کے بات کریں گے. اس کے علاوہ فورتھ امپورٹنٹ چیز ہے کمیونیکیشن. ہمارے پاس بہت سارے سرکاری اداروں میں آپ جائیں, لوگ بہت اب آج سے پہلے تک تو شاید ان کی ضرورت پڑتی تھی کہ بھائی اس کا میتھ اچھا ہے, اس کی کیلکولیشن اچھی ہے, اس کی انگلش اچھی ہے, تو اس کو ہم اپنے ادارے میں جو ہے وہ نوکری دے دیتے ہیں. اب جن لوگوں کی کمیونیکیشن یا بولنے کی طاقت نہیں ہوگی, مستقبل میں ان کے لیے جابز ڈھونڈنا یا معاشرے میں سروائیو کرنا مشکل ہو جائے گا. تو آپ اپنے بچے کی تربیت کریں. اگر آپ خود نوجوان ہیں اور ڈگری لے چکے ہیں یا لینے والے ہیں, تو اپنی کمیونیکیشن اسکلس پہ بات کریں کہ آپ کیسے بات کرتے ہیں, کتنے ویلکمنگ ہیں, آپ کس طرح کے الفاظ ڈھونڈتے ہیں, کس طرح کے الفاظوں میں بات کرتے ہیں, کس طرح لکھ کے بات کرتے ہیں, آپ کی باڈی لینگویج کیسے بات کرتی ہے. وہ ہر چیز آپ کے متعلق لنکڈ, ہر چیز کسی نہ کسی کو پیغام دے رہی ہوتی ہے. تو اپنی کمیونیکیشن اسکلس پہ ضرور بات کیجیے, اس کو امپروو کرنے کی کوشش کیجیے. اگر آپ پیرنٹس ہیں تو اپنے بچوں کی کمیونیکیشن اسکل پہ بات کریں, ان کو انکریج کریں کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں, ان کو تربیت دیں. اگر آپ کی اپنی اسکل کا مسئلہ ہے تو اس کو بھی سیکھیں, آپ خود پڑھیں, ان کے ساتھ رہ کے اس کے بارے میں شیئرنگ کریں. نمبر 5 جو ہے اڈاپٹیبلٹی. اب جیسے جیسے ٹیکنالوجی بدلتی جاتی ہے, بدلتی ہوئی آ رہی ہے, آپ کو اڈاپٹ ہونا پڑے گا. آج سے کچھ عرصہ پہلے جب کمپیوٹرز آئے تو لوگوں نے اس کو ماننے سے انکار کر دیا کہ بھئی ہم نہیں اس کے ساتھ جا سکتے, مشین کے ساتھ کون کام کرے گا. وہ لوگ پیچھے رہ گئے. پھر انٹرنیٹ آیا, لوگوں کا یہی رویہ تھا, بہت ساری اور چیزیں آئیں. تو پھر صرف ٹیکنالوجی نہیں آئے گی, آپ دوسرے ماحول میں جاؤ گے. میں بھی آج آپ صرف اپنے جیسے لوگوں کے ساتھ کام کرتے ہو یا اپنے جیسے لوگوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہو, کل آپ کے جو ہے اڑوس پڑوس میں مختلف کلچرز کے, مذہب کے لوگ ہوں گے, ان کے ساتھ آپ کیسے ڈیل کرو گے. آپ کی سچویشن میں بھی ابھی آئیڈیل ہیں, کل آپ ایک چیلنجنگ انوائرمنٹ میں جاؤ گے, وہاں پہ آپ کیسے کرو گے. تو اپنے بچوں کی یہ تربیت کریں. جو میں بہت شاید روڈ ہو کے بول رہا ہوں, لیکن جو بچوں کے نخرے اٹھاتے ہیں نا کہ نہیں میرا بیٹا بچہ ہے, بچی ایسا نہیں کرے گی, نہیں, اس کو کروائیں, بیکاز دس از ریکوائرڈ فار دا فیوچر. وہ ہاسٹل میں رہے گا, اکیلے ڈیل کرے گا, سچویشنز کو ہینڈل کرے گا یا ہینڈل کرے گی, تبھی وہ آنے والے مستقبل میں وہ چیزوں کو اڈاپٹ کر سکے گا. اس کے اندر اڈاپٹیبلٹی کا ایلیمنٹ پیدا کریں کہ ہر وقت سچویشن 100% آپ جیسا چاہتے ہو نہیں ہو سکتی, اس کے اگینسٹ بھی جا سکتی ہے, نیو بھی ہو سکتی ہے, سم سرٹن سچویشنز سڈنلی بھی کچھ ہو سکتی ہے. تو اس کے اندر اڈاپٹیبلٹی کا جو ایلیمنٹ ہے وہ ہونا چاہیے. بڑی زبردست مثال دیتے ہیں کہ پانی کی طرح ہونا چاہیے کہ آپ جہاں جاؤ اسی شیپ میں آ جاؤ. تو وہ آپ کے لیے بہت ضروری ہے. اس کے علاوہ ایک جو کریٹیکل اسکل ہے جو بہت سیکھنا ضروری ہے, اپنے بچوں کو سکھائیں, وہ ہے پرابلم سولونگ. جیسے جیسے آپ آگے بڑھتے جائیں گے, آپ چاہے نوجوان ہیں یا بچے ہیں, دوبارہ سے وہی بات کہ آپ کے اندر پرابلم سولونگ کی اسکل ہونی چاہیے کہ اب یہ مسئلہ آ گیا ہے میرے سامنے, اب اس کے پاسبل سولوشنز کیا ہو سکتے ہیں. مسئلے کو لے کے اس پہ جو ہے وہ روتے رہنا, اس کو بس اسی پہ ہی ڈنڈورا پیٹنا آپ کو کہیں نہیں لے کے جائے گا. آپ کو یہ اسکل سیکھنی ہوگی کہ اگر میری زندگی میں چھوٹے موٹے مسئلے آتے ہیں تو ان کو میں کیسے سولو کروں. اگر آپ کے پاس جو میں نے پہلے اسکلز بتائی ہیں, کمیونیکیشن اسکلز, کریٹیکل تھنکنگ, ایموشنل انٹیلیجنس, تو آئی ایم شیور کہ اگر آپ وہ امپروو کرتے ہو تو آپ ویسے ہی بہت سارے مسائل سے بچ جاؤ گے. بٹ پھر بھی اگر مسئلہ آتا ہے تو آپ اس کو کیسے سولو کرو گے. بچوں کو یہ چیلنجنگ سچویشن دیں کہ اگر مسئلہ آ گیا ہے تو اس سچویشن میں کھڑے نہ ہو کہ مما آئیں گی تو بتائیں گے, بابا آئیں گے تو میری ہیلپ کریں گے. نو, ان کو انکریج کریں کہ اگر آپ کو پرابلم آتا ہے تو پاسبل سولوشنز کیا ہو سکتے ہیں, اس کے بارے میں سکھائیں. اور جو آخری چیز ہے جو مجھے لگتا ہے کہ فیوچر اس کے بغیر ممکن نہیں ہو سکے گا, وہ ہے کولیبریشن یا ٹیم ورک. اپنے بچوں کو, یا اگر آپ خود نوجوان ہیں تو دوسرے لوگوں کے ساتھ کام کرنا سیکھیں کہ کیسے ہم مل کر کام کر سکتے ہیں, کیسے مل کر کچھ اچیو کیا جا سکتا ہے. کہتے ہیں کہ اکیلے آپ پہاڑ پہ چڑھے گئے تو آپ چوٹی پہ تو شاید پہنچ جائے, لیکن آپ کے پاس کوئی سیلیبریٹ کرنے کو نہیں ہوگا. بٹ اب جس طرح کی چیزیں بدل رہی ہیں, اکیلے یا ایز اے انڈیویجول آپ کچھ نہیں کر سکتے. یو نیڈ پیپل ٹو ورک ود. تو آپ کے اندر یہ اسکلز ہونی چاہیے کہ دوسرے لوگوں کے ساتھ کیسے کام کرنا ہے, جن کا اسٹائل مختلف ہوگا, جن کی زبان آپ سے مختلف ہوگی, جن کے شاید عقائد, مذہب, کپڑے, رنگ, پہننا اٹھنا سب مختلف ہوگا. اس سچویشن میں آپ کو کیسے لوگوں کے ساتھ کام کرنا ہے. تو آپ اپنے بچوں کی جب تربیت کریں, ان کو اوپننیس کے ساتھ تربیت کریں کہ مختلف لوگ ہوتے ہیں, مختلف مذاہب کے, مختلف کلرز کے لوگ ہو سکتے ہیں, ان کے اندر کسی قسم کا باعث ڈیولپ ہونے نہیں دیں. یہ کچھ کی اسکلز ہیں جن پہ میں نے ابھی بات کی ہے. آگے چل کے ان پہ ڈیٹیل میں بات کریں گے کہ یہ چیزیں کیا ہیں, اور ہر موضوع پہ میں کوشش کروں گا کہ ایک ڈیٹیل ویڈیو بناؤں, اور تاکہ آپ خود بھی سیکھیں اور اپنے ارد گرد جو آپ کے بچے ہیں ان کو بھی سکھا سکیں کہ آئندہ آنے والے فیوچر میں
یہ جو چیزیں ہیں وہ کیوں ضروری ہیں، اور جب آرٹیفیشیل انٹیلیجنس بہت ساری چیزوں کو کنٹرول کر لے گی یا وہ کام کرے گی تو ہمارے اندر کیا چیزیں ہونی چاہیے۔ ایک مرتبہ پھر آپ سب کا بہت شکریہ۔ میرا نام کیسر رونجا ہے اور میں اس سیریز میں آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کو اردو زبان میں آسان الفاظ میں عام لوگوں کے لیے بیان کرتا ہوں تاکہ وہ خود سیکھ سکیں اور اپنے ارد گرد لوگوں کو اس بارے میں آگاہ کر سکیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔